إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم 13 سال مکہ میں رہے، وہاں حکومت مشرکین کی تھی، آپ کی دعوت جاری رہی، اللہ نے آپ کو ہجرت کا حکم دیا، آپ مدینہ تشریف لے آئے۔ مدینہ میں جس چیز کی ضرورت تھی وہ ایک نئی چیز تھی کہ یہاں سے ایک حکومت کی بنیاد رکھنی ہے، وہ دعوت جو پہلے چل رہی تھی وہ چلتی رہے گی لیکن اب ایک حکومت کی بنیاد رکھنی ہے، جس کے 3 پائے ہیں، 3 بنیادیں ہیں: مخلوق کا خالق کے ساتھ رابطہ، ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان سے تعلق، بھائی چارگی، مواخات، اور ایک مسلمان حکومت کا غیر مسلم اور کافر حکومت سے معاملہ۔ یہ 3 معاملے تھے جو حکومت کی بنیاد تھے، اور ان 3 معاملوں کے لیے جس جگہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اختیار کیا مسائل کے حل کے لیے، حکومت چلانے کے لیے، جس کو آپ کہیں کہ مجلس شورا، پارلیمنٹ، وزیر اعظم، صدر ہاؤس، کوئی سیکرٹیریٹ، کوئی بھی آپ آج کے دور کا نام دے لیجئے، اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جگہ خریدی، اور وہ جگہ تھی 2 بچوں کی، ان کو اس کی قیمت ادا کی۔ اس جگہ پر چند پرانے دور کی قبریں تھیں، ان کو وہاں سے منتقل کیا، اور وہاں پر ایسی جگہ کی بنیاد رکھی جس میں سب سے پہلے مخلوق کا، ایک مسلمان کا اللہ سے رابطہ صحیح انداز میں استوار ہو، جس کو نام دیا گیا مسجد کا، لمسجد اسس علی التقوی من اول یوم احق ان تقوم فیہ فیہ رجال یحبون ان یتطہروا واللہ یحب المطہرین۔ یہ پہلی مسجد مسجد قباء بن چکی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لے آئے، شہر میں آباد ہوئے، تو یہاں پر مسجد نبوی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعمیر کی، خود تعمیر کی۔ یہ مٹی کی بنی ہوئی، مٹی کے فرش سے بنی ہوئی مسجد، جس میں چھوٹا سا ایک چھپڑا سا درخت کے
چند تنوں کو ان کی لکڑی کو کاٹ کر لگا کر آگے چند صفوں کے لیے بنایا گیا اور پیچھے سارا میدان مسجد کا خالی تھا. یہی وہ جگہ تھی جس میں آپ نے فرمایا کہ یہاں پر ایک نماز ہزار نمازوں سے افضل ہو جاتی ہے. یہ آپ کی اپنی مسجد تھی. یہی وہ جگہ تھی جس میں آپ نے فرمایا کہ ماں بئی نہ بئی تھی وہ ممبری روضۃ من ریاض الجنہ, یہ میرا گھر ہے اور یہ میرا ممبر ہے, اس کے درمیان کا حصہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے. یہی وہ مسجد تھی کہ جس مقام پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو جمع کیا اور یہیں سے ان کے مسئلوں کے حل کی ابتدا ہوئی. اجتماعیت تھی, یہاں لوگ آئیں, یہاں لوگ بیٹھیں, یہاں لوگ اپنے مسئلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کریں, یہاں گفتگو ہو. اور اس کے بعد جتنے آپ کے پاس وفود آتے تھے, دیگر علاقوں سے لوگ آتے تھے, تو ان لوگوں کے آنے کی, اسلام لا کر اپنے اپنے علاقوں میں واپس جانے کی ایک طویل رویداد ہوتی تھی, داستان ہوتی تھی. پتہ نہیں کس علاقے سے آئے, جس علاقے میں گئے وہاں آس پاس کے کتنے گاؤں, کتنے علاقے اور اسلام لے آئے. تو ایک شعار آپ صلی اللہ علیہ وسلم دے دیا کرتے تھے, وہ شعار یہ کہ جا کر مسجد بنے گی, اذان ہوگی. اور اسی لیے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی علاقے میں غزوے کے لیے نکلتے تو انتظار کرتے, رات کے وقت رک کر انتظار کرتے, ان سمع اذان فام سک و الا فغار علیہم, اگر اذان کی آواز آ جائے تو اس کا مطلب یہ مسلمان ہے, اذان کی آواز نہیں آئی تو اس کا مطلب یہ مسلمان نہیں ہے. مسجد پہلے قائم ہونی ہے, اس مسجد کی بنیاد پہلے رکھنی ہے. عمر ابن عبسہ یہ پہلے سے ہی حالت کفر میں بچے تھے, مسلمانوں کے قافلے آتے جاتے قرآن مجید کافی یاد کر لیا, ان کے گزرنے سے, ان کی خدمت کرنے سے, ان کو پانی پلانے سے قرآن مجید ان سے سنتے اور یاد کرتے. جب پورا ان کا علاقہ اسلام لے کر آیا تو آپ نے فرمایا مسجد بھی بنے گی, امام بھی مقرر کرو. وہ تو چند دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ٹھہرے تھے. آپ نے فرمایا تمہارا امام وہ ہوگا جس کو سب سے زیادہ قرآن مجید یاد ہوگا. کہتے ہیں کوئی بھی نہیں تھا, میں 6-7 سال کا بچہ, میں ہی ان کا امام بن گیا اور بڑھاپے تک وہی اسی مسجد کے امام رہے. عمر ابن عبسہ, یہ پہلی اینٹ ہوتی ہے کسی بھی جگہ کامیابی کے لیے, کسی بھی جگہ حکومت قائم کرنے کے لیے. یہیں سے حکومتیں بنا کرتی ہیں, یہیں سے کامیابی آتی ہیں, یہی منبع الرحمہ ہے, یہیں پر اللہ کی طرف سے سکون نازل ہوتا ہے, یہیں پر اللہ کی طرف سے فرشتے آ کر اس محفل کو, مجلس سے, اس مجلس کو اپنے پروں سے ڈھانپتے ہیں. یہیں پر اللہ ان لوگوں کا ذکر کرتا ہے جو اللہ کا یہاں بیٹھ کر ذکر کر رہے ہوتے ہیں. مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ, اللہ کے گھر میں جب یہ اکٹھے ہوتے ہیں ساری چیزیں, اس کو کہتے ہیں منبع الرحمہ. یہیں سے رحمتیں پھوٹتی ہیں, یہیں سے آسانیاں اور آسائشیں آتی ہیں. اب اس میں ہماری چند ذمہ داریاں ہیں جو ہمیں سمجھنی ہیں. یہ اللہ کا گھر ہے, میرا آپ کا نہیں ہے. یہ اچھا رہے گا, صاف ستھرا رہے گا, بھرا رہے گا, آباد رہے گا, میرا کوئی کمال نہیں ہے, اللہ کی عبادت ہے. اس کے اوپر کوئی آنچ آئے گی, اس کے خلاف بات ہوگی, اس کے خلاف لوگ آوازیں اٹھائیں گے, میں اپنے گھر میں سکون سے ہوں, میرا گھر الگ ہے, مجھے نقصان نہیں ہے. اللہ کے دین کو نقصان ہے, اور اللہ کے دین کا نقصان حقیقت میں میرا نقصان ہے, میرے ایمان کا نقصان ہے, میرے اسلام کا نقصان ہے, میری آخرت میں بربادی کی ایک علامت ہے. اس لیے میرے لیے پہلے, میرے گھر سے پہلے اللہ کا گھر ہے. انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر, ایمان والے ہی اللہ کے گھر کو حقیقت میں آباد کرتے ہیں. آباد اس کی تعمیر بھی وہ کرتے ہیں, بناتے بھی وہ ہیں, اور بنانے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مساجد کی تعمیرات میں بہت عالی شان مساجد کو پسند نہیں فرمایا. اس کی تشہید کرنا, اس کو اس انداز کا خوبصورت بنانا کہ دنیا اس کو دیکھ کر دنگ رہ جائے اور لوگ دور دور سے سفر کر کے جائیں صرف اس مسجد کی زیارت کے لیے. مسجد ہوتی ہے, اصل اس کی تعمیر ہوتی ہے اس کو آباد کرنے والوں سے. مسجد نبوی کا ڈیزائن کیا تھا, اس کا فرش کیا تھا, دیواریں کیا تھی, سٹرکچر کیا تھا, کچھ بھی نہیں تھا. لیکن آپ آگے چل کر سنیں گے اس مسجد سے ہوا کیا کیا, کارنامے کیا کیا ہوئے, تاریخ کیسے تبدیل ہوئی.
تو اس لیے آبادی اس مسجد کی آباد کرنے والوں سے جو اس مسجد میں آتے ہیں, جو اس مسجد کے اندر ٹھہرتے ہیں, جو اس مسجد میں اللہ کو یاد کرتے ہیں. چند چیزیں میں پہلے ذکر کر دوں, اصل مقصد کی بات آخر میں کروں گا. چند چیزیں پہلے سماعت فرما لیجئے. اس مسجد میں چند کاموں سے منع کیا گیا ہے, چند کاموں سے. یہ چند کاموں سے منع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ دیگر کاموں کی کھلی اجازت ہے. چند کام جن سے منع کیا گیا ہے, یہاں پر آ کر کسی بھی نمازی کو کسی ایسے انداز میں تکلیف دینا جس سے شریعت نے روکا ہے, وہ حرام کیا اللہ نے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. کسی بھی نمازی کو تکلیف نہ ہو, کسی بھی نمازی کو پریشانی نہ ہو, کس انداز سے اس مسجد کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بلکہ حکم دیا, امر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان تبن المساجد فی دوریہا وان تنظف وان تطیب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ مساجد دور میں بنائی جائیں. دور کہتے ہیں اس جگہ کو جہاں پر لوگوں کا آنا جانا بکثرت ہو, محلے کی آباد جگہ ہو, جہاں پر ہر ایک شخص آسانی کے ساتھ پہنچ سکتا ہو. علاقہ ایک طرف ہے, آبادی ایک طرف ہے, اور مسجد بالکل آبادی سے ہٹ کر بنائی جائے, یہ مناسب نہیں ہے. درمیان میں ہونی چاہیے. اس مسجد کو پاک صاف بھی رکھا جائے اور اس مسجد کے اندر خوشبو کا بھی اہتمام کیا جائے. صفائی, نمازیوں کو تکلیف نہ ہو, کسی بھی آنے والے کو تکلیف نہ ہو, اس مسجد کی صفائی کا اہتمام ہونا چاہیے. حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مسجد میں تھوکنا ایک گناہ ہے. کچی مسجدیں تھیں, مٹی تھی. اب کسی کو اگر کوئی ایسا مسئلہ ہے, کرنا ہی ہے, تو وہ نیچے اپنے دائیں پاؤں کے نیچے تھوک کر اس کو پیر کے نیچے دفن کر دے, مٹی کے اندر دبا دے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن نماز کے لیے مسجد میں تشریف لائے, ابو داؤد کی حدیث ہے, آپ نے قبلہ رخ تھوک کے نشانات دیکھے, بلغم جمع ہوا دیکھا, اتنا شدید آپ غصہ ہوئے دو باتوں پر, ایک تو مسجد میں تھوکا اور دوسرا قبلہ رخ تھوکا. یہ دونوں کام شدید منکرات میں سے ہیں. آپ نے اپنے ہاتھ سے اس کو صاف کیا اور اعلان کیا کہ آج کے بعد کوئی نہ تو قبلہ رخ تھوکے گا اور نہ کوئی مسجد میں تھوکے گا. یہ مسجد کے آداب میں سے, یہ نیکی بھی آپ نے فرمایا کہ مجھے دکھائی گئی کہ کوئی شخص مسجد سے کسی کنکری کو, کسی بھی مٹی کو, کسی پتھر کو اٹھا کر مسجد سے باہر نکال دیتا ہے. مسجد کی صفائی اپنے گھر کی صفائی سے بڑھ کر ہے, اس کا اہتمام اپنے گھر سے بڑھ کر اس کا اہتمام ہے. جس طرح اپنے گھر میں ہم خیال کرتے ہیں فالتو کوئی پنکھا نہ چل رہا ہو, فالتو کوئی لائٹ نہ چل رہی ہو, اسی طریقے سے یہ مسجد میرا گھر ہے, میں یہاں عبادت کرنے آتا ہوں, میں اٹھ کے جا رہا ہوں, فالتو کوئی فالتو نہ چل رہا ہو. یہ بھی نہ ہو کہ کوئی نمازی نماز پڑھ رہا ہے اس کے سر پر پنکھا اور میں اٹھ کے بند کر دوں کہ فالتو چل رہا ہے, یہ فالتو نہیں ہے. تو لہذا مسجد کے اندر کوئی ایسا کام نہ ہو جو لوگوں کی اذیت کا سبب بنے. حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچی پیاز اور لہسن حلال ہے, اس کے اپنے فوائد ہیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس سے چونکہ کھا کر منہ سے بدبو آتی ہے, کھانا حلال ہے لیکن کھا کر کوئی مسجد نہ آئے. مانا کل تم اب البصل فلاح قربن مسلانہ, کیوں نہ آئے, فرشتوں کو بھی تکلیف ہوتی ہے اور نمازیوں کو بھی اس بدبو سے تکلیف ہوتی ہے. کس چیز سے؟ حلال چیز سے. پیاز بھی حلال ہے اور لہسن بھی حلال ہے, اور وہ چیزیں جو حرام ہیں اور منہ کی گندگی اور بدبو کا باعث بنتی ہیں, وہ استعمال کر کے کوئی شخص مسجد میں آئے اور آ کر وضو خانے میں پہلے اس گندگی کو تھوکے, اس وضو خانے کو اپنے گھر, اللہ کا گھر ہے, اس گھر کو گندا کرے, اس کے بعد وہ سگریٹ پی کر مسجد کے اندر تشریف لے آئے, گٹکا کھا کر, اور وہ پہلے باہر گندگی کر کے آیا مسجد کے وضو خانے میں اور اندر آ کر لوگوں کے لیے اذیت کا سبب بن رہا ہے, یہ آدمی, وہ حلال چیز کھانے والا, اس کو تو اجازت نہیں تھی, یہ ایسی گندی چیزیں, خبیث چیزیں کھانے والے کو کیسے اجازت دی جا سکتی. یہ ہے نمازیوں کو تکلیف دینا. مسجد میں شور شرابہ, وہ شور شرابہ جو جائز نہیں ہے, اس کی اجازت نہیں ہے. کچھ شور شرابے جائز بھی ہیں جن کی اجازت ہے, جس کا تذکرہ آگے آئے گا. اسی طریقے سے اس مسجد کے اندر کسی بھی خرید و فروخت کا اعلان نہ کیا جائے. سب سے مین فرق مسجد میں یہی ہے کہ مسجد بازار نہیں ہے, اس میں بازار والا شور شرابہ نہیں چاہیے. وہ شور شرابہ جو اس مسجد کی افادیت کے لیے ہو, جو اس مسجد کے مقصد کو پورا کر رہا ہو, وہ آواز جو اس مسجد کے معاملے کو دنیا تک پہنچا رہی ہو, اس مسجد کی اہمیت اجاگر, وہ شور شرابہ جائز ہے. اور وہ شور شرابہ جو بازار والا ہے, وہ لڑائی جھگڑے جو بازاروں میں ہوتے ہیں, وہ آوازیں اونچی جو بازاروں میں ہوتی ہیں,
وہ یہاں نہ ہو, یہاں جھگڑے نہیں ہوں گے, یہاں غیبت نہیں ہوگی, یہاں چغلی نہیں ہوگی, یہاں ایک دوسرے سے گتھم گتھا نہیں ہونا, یہاں ایک دوسرے پر آوازیں اونچی نہیں کرنی, یہاں جھگڑا نہیں ہے, یہاں خرید و فروخت نہیں ہے, کاروبار نہیں ہے کہ کسی کا کوئی چیز کوئی کاروبار کی چیز ہے وہ اپنی مارکیٹنگ اس مسجد سے کر رہا ہے. ہمارے یہاں تو خیر شہروں میں مال نہیں ہے, ہم نے دیہات کے متعلق سنا ہے کہ وہاں پر کوئی دیہات میں کوئی چیز کسی کے دکان پر آ جائے, کسی کے یہاں کوئی گوشت آ گیا, کسی کے پاس کچھ آ گیا, کوئی نئی چیز آئی تو مسجد میں اعلان کے پیسے ہیں, باقاعدہ مسجد میں پیسے دیے جاتے ہیں جی, مسجد سے اعلان کر دیں پورے محلے کے اندر, گاؤں کے اندر کہ جی فلاں کی دکان پر یہ چیز موجود ہے جا کر لے لیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کو تم سنو یہ اس طرح سے مسجد کے اندر اعلانات کر رہا ہے اس کو یہ بد دعا دو, لا اربح اللہ تجارت, اللہ تیری تجارت کو برباد کرے, تجھے کوئی فائدہ نہ ہو. یہ مسجد فین المساج لم تبن لہذا, مسجدیں اس کام کے لیے نہیں بنائی گئی. کوئی شخص اپنی گمشدہ چیز کا اعلان کرنے کے لیے مسجد میں آ جائے, باہر کوئی چیز کھوئی تھی اعلان کرنے یہاں آیا ہے, یہ مسجدیں اس کام کے لیے نہیں بنی. یہ چیزیں عام طور پہ آپ سنتے رہتے ہیں, میرا اصل موضوع یہ نہیں ہے. میرا اصل موضوع یہ ہے کہ یہ مسجد ہیں کس کام کے لیے. ہم نے یہ سب چیزیں ہمیں پتہ ہیں, مسجد میں شور شرابہ نہیں کرنا, مسجد میں یہ نہیں کرنا, ہم اتنے احتیاط میں آ گئے کہ ہم نے مسجد کے دروازے نماز ختم ہوتے ہی بند کر دینے, کوئی بھی مسجد میں نہ آئے. عام طور پہ مساجد کا یہی حال ہے, بہت ساری اس کی وجوہات درست بھی ہیں اور نہیں بھی ہیں, امن و امان کے مسائل بھی ہیں بہت ساری جگہوں پر, بہت ساری اور وجوہات بھی ہیں, لیکن بہرحال مسجد جو ہے حقیقت میں وجہ ابتدا کہاں سے ہوتی ہے, جب مسجد کو اور معاشرے کے دیگر کاموں کو جو پہلے مساجد میں ہوتے تھے ان کو مساجد سے نکال کر باہر کر دیا گیا. مساجد وہ جگہ تھی جہاں ہر شخص نے آنا ہے. صحیح بخاری اٹھائیے, کتاب المساجد میں امام بخاری نے ایک چھوٹی چھوٹی چیز پر استدلال پیش کیا ہے. کیا مسجد میں سویا جا سکتا ہے؟ کوئی مسجد میں رہ سکتا ہے حالانکہ اس کا اپنا گھر بھی ہے؟ عبداللہ ابن عمر کی حدیث لائیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کا اپنا گھر تھا مدینہ میں, والد تھے عمر ابن خطاب, کہتے ہیں میں نوجوان تھا اور شادی نہیں ہوئی تھی, رہتے ہی مسجد میں تھا. پھر آگے ایک اپنا طویل خواب ذکر کرتے ہیں کہ میں رہتا تھا, خواب کوشش یہ ہوتی کوئی خواب آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کی تعبیر پوچھ لی جائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم صبح فجر میں تشریف لاتے تھے. مسجد میں رہا بھی جا سکتا ہے. اس کے بعد امام بخاری کہتے ہیں کیا مسجد میں بیمار کو رکھا جا سکتا ہے, یعنی ایک ہسپتال کی شکل, ایک کلینک کی شکل. سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث پیش کرتے ہیں, یہ وہ صحابی تھے 7 سال مسلمان رہے تھے لیکن ان کا اسلام 7 صدیوں پر بھاری تھا, 7 صدیوں والے مسلمانوں پر اس ایک آدمی کے 7 سال بھاری تھے. سن 5 ہجری میں جنگ خندق کے موقع پر ایک تیر آ کر لگا ان کی گردن میں. اب وہ تیر ایسا لگا کہ خون رکنے کا نام نہیں لے رہا تھا. غداری کی تھی ان کے اپنے خلفاء نے, یہ اوس کے سردار تھے, انصاری تھے, اور ان کا بڑا گہرا تعلق تھا دور جاہلیت میں بنو قریظہ کے یہودیوں کے ساتھ, حلیف تھے ان کے, ساتھی تھے, اور غداری انہوں نے کی تھی. اللہ سے دعا کرتے ہیں, اللہم ان کنت اردت الحرب للنبی مع الیہود فابقینی, اللہ اگر اب ارادہ تیرا یہ ہے کہ یہودیوں کے ساتھ آگے اس کے بعد جنگ ہوگی تو مجھے زندگی دے, میں ان کا انجام دیکھنا چاہتا ہوں, یہ میرے دوست تھے پہلے لیکن انہوں نے غداری کی ہے, اور اگر یہ جنگ ختم ہو گئی یہیں پر تو جو تیرا فیصلہ ہے اس کو صادر فرما دے. وہ خون رک گیا, فیصلہ انہوں نے ہی کیا. بنو قریظہ کو جب محاصرہ ہوا, طویل واقعہ ہے, محاصرہ ہوا, محاصرے کے بعد انہوں نے کہا کہ جو فیصلہ سعد ابن معاذ کریں. سعد ابن معاذ نے فیصلہ کیا ہے کہ ان کے نوجوانوں کو قتل کر دو, عورتوں کو اور ان کے بوڑھوں کو چھوڑ دیا جائے, عورتوں کو غلام بنایا جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ فیصلہ ہے جو اللہ نے 7 آسمانوں کے اوپر سے کیا, ان کی رگ دوبارہ خون جاری ہوا اور اسی وقت شہید ہو گئے. فیصلہ کرتے ہی سیدہ عائشہ فرماتی ہیں مجھے مسجد میں سے 3 لوگوں کے بہت زور سے رونے کی آواز آ رہی تھی, ایک تھے ابو بکر, ایک تھے عمر, اور ایک تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور میں پہچان سکتی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آہیں ان دونوں کی آہوں سے کیسے جدا ہو رہی ہیں ان کے وفات پر. مسجد میں ان کا خیمہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لگوایا تھا, جب یہ بیمار تھے, خون جاری تھا, مسجد میں خیمہ لگوایا تھا, وفات بھی ان کی مسجد میں ہوئی تھی. یہ کام بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد میں کروایا ہے. کافر, سید امام بخاری کہتے ہیں کافر مسجد میں آ سکتا ہے؟ کافر بالکل آ سکتا ہے. بنو حنیفہ کے سردار تھے ثمامہ بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اسلام لے کر آئے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے,
आपने खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु को भेजा, पहले ही उनको गिरफ्तार करके मस्जिद में ले आए, लाकर आपने मस्जिद में तने से बांध दिया। 3 दिन तक बंदे रहे, 3 दिन तक। आपने आकर पहले दिन पूछा, क्या ख्याल है, क्या कहते हो? आदमी थे, अपने सरदार थे, कहते हैं इन तख्तुल तख्तुल ज़ादमिन व इन तनाम फतन आम आला शाकिर, अगर छोड़ दोगे, एहसान करोगे तो याद रखना मैं ख़ानदानी हसब नसब वाला आदमी हूँ, तुम्हारे इस एहसान का बदला एहसान से दूंगा, लेकिन अगर कत्ल कर दोगे तो याद रखना बचोगे नहीं, पीछे मेरी कौम छोड़ेगी नहीं तुम्हें। आपने 3 दिन उन्हें रखा, 3 दिन तक मस्जिद में नमाज़ें पढ़ाते रहे, उस शख्स के कान में आवाज़ें जाती रहीं, कुरान जाता रहा, और 3 दिन बाद आपने सिर्फ इतना कहा इसकी रस्सी खोल दो इसको, हालांकि आया कत्ल करने के लिए, इसको छोड़ दो, जाने दो। गए, थोड़ा सा शहर से बाहर निकले, कुआं आया, वहाँ से गुसल किया, नहाए धोए, वापस आए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, 3 दिन हो गए थे, वापस आए और आकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कलमा पढ़ के इस्लाम का इकरार किया और कहते हैं अल्लाह की कसम, आज से पहले इस दुनिया में अगर कोई चेहरा मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा बदतरीन और मबगूज़ था तो वो आपका था, और आज इस दुनिया में कोई चेहरा सबसे ज़्यादा मुझे अगर पसंदीदा है तो वो आज आपका है। काफिर मस्जिद में आ सकता है, काफिर भी मस्जिद में आ गया, यहाँ से हुकूमतें भी बनी, यहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते भी थे, यहाँ से आपने गजवात भी भेजे, यहाँ से आपने पूरे पूरे लश्कर रवाना किए, उनकी प्लानिंग इस मस्जिद के अंदर की, यहाँ से ऐसे ऐसे लोग निकले, ऐसी ऐसी क़यादतें निकली जिन्होंने दुनिया पर हुकूमत की, उनकी हुकूमत इसी ज़मीन से होती थी, इसी मस्जिद से होती, यही पार्लियामेंट थी, यही फौजी अड्डा था, यही सब कुछ था, यहीं से सब कुछ हो रहा था, यहीं से हुकूमतें फतह होती थी, यहीं से सारे काम होते थे, यहीं से दुनिया के ऊपर सारे मामला चलते थे, और ये वो जगह थी जो बड़ी सोच थी वो छोटी सोच भी थी, यहाँ गरीबों को भी जगह दी जाती थी, यहाँ रहने वाले असहाबुस सुफ़ा भी थे जिनका कोई घर नहीं था, कोई मामला नहीं था, रहते मस्जिद के अंदर एक चबूतरे पे थे, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई हदिया आता, कोई सदका आता, पहले इनके पास जाता, सदका तो होता ही इनके लिए था, और हदिया आता तो पहले इन तक पहुँचता। वो तो जानते हैं आप, सही बुखारी की हदीस, सैयदना अबू हुरैरा फरमाते, बड़ी शिद्दत भूख थी, पेट पर पत्थर बंध के मैं रास्ते में बैठा हुआ था, अबू बकर का गुजर हुआ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, मकसद मेरा खाना था कि कहीं से कुछ 2 लोक में खाने को मिल जाए। मैंने आयत पूछी कि अल्लाह का फरमान है वही फिरून हालांग खुशी मलोकान अभी मुखसास, इसका मतलब क्या है मैं नहीं जानता। उन्होंने मतलब समझाया, आगे बढ़ गए, कहते मेरा मकसद मतलब समझना नहीं था, मेरा मकसद था कि खाने को कुछ मिल जाए। उमर आए, बिल्कुल वही हुआ, जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, मैंने ये आयत बयान की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे देखते ही मुस्कुरा दिए और कहा कि आ जाओ, मुझे पता है कि तुम इस आयत को क्यों पूछ रहे हो, चलो मेरे साथ। कहते मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में दाखिल हुए, मुझे आने की इजाज़त दी, घर में मालूम किया तो एक प्याला दूध का आया हुआ था, वो प्याला मेरे सामने आया, आपने मुझे ही कहा कि जाओ जितने असहाब सुफ़ा हैं, जितने मस्जिद के अंदर गरीब फ़कीर मदरसे में पढ़ने वाले लोग हैं, इन सबको लेकर आ जाओ। मैं सबको लेकर आ गया। कहते हैं इतना भारी था मेरे ऊपर कि भूख से मैं मर रहा हूँ और अल्लाह के नबी मेरे ही ज़रिए से इन सबको बुलवा रहे हैं, एक प्याला है मुझे दे दे मैं पी लूँ। आपने सबको बुलवाया, सब आ गए घर में, घर में सब बैठ गए, आपने वो प्याला मेरे ही हाथ में दिया और कहा बारी बारी सबको पिलाना शुरू कर। मैं पिलाता गया, पिलाता गया, पिलाता गया, आखिर में जब सब ने पी लिया, ये मौजज़ा था, वो प्याला बचकर आ गया, एक ही प्याला था, सब पी रहे। कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अब सिर्फ अबू हुरैरा तुम हो और मैं हूँ, जिसने नहीं पिया, दोनों को ही भूख लगी है, पहले तुम पियो। मैंने पिया, फरमाया और पियो, और पिया, और पियो, जब तक मैंने नहीं कहा अल्लाह के नबी मेरी अब इस वक्त हालत यह है कि रगों में शायद खून के बजाय अब दूध आ गया है और मेरे जिस्म से अब खून फट पड़ेगा, तो आपने फरमाया अब बस करो। फिर उसके बाद अल्लाह के नबी ने तनाउल फरमाया, यही वो गरीब थे, यही वो मिस्कीन थे, यही वो मदरसा था, यहीं से तालीम होती थी, यहीं पर तरबियत दी जाती थी, यहीं पर लोग बैठते थे, यहीं पर लोगों के मसले हल होते थे, यहीं से मुहद्दिसीन और फुकहा निकले, यहीं से लीडर निकले, यहीं से वो शख्सियत निकली जिसके बारे में आपने फरमाया अक़्ज़ा कुम अली, अली को सबसे ज़्यादा फैसला करना, काजी और जज वाले फैसले की सलाहियत अल्लाह ताला ने इसी मदरसे में अता की। अफरदुकुम ज़ैद इब्न साबित, जिसको विरासत के मसले हल करवाने और ज़ैद इब्न साबित को पता है, इसी मस्जिद
مسجد کے اندر وہ سیکھ کر گئے ہیں. قرآن کے حوالے سے یہیں پر ساری تعلیم دی گئی, ابی ابن کعب قرآن کے قاری وہ یہیں سے سیکھ کر گئے. یہ تعلیم بھی یہاں سے ہوئی, تربیت بھی یہاں سے ہوئی, لوگ یہاں سے نکلے, قیادتیں یہاں سے نکلی, حکومتیں یہاں سے نکلیں, کام سارے یہاں سے ہوئے. یہ سب چیزیں ایک جگہ پر جمع تھیں. پھر تین کام ہوئے. وہ تین کام کیا ہوئے؟ پہلی چیز یہ ہوئی کہ مسجد کو صرف ایک اللہ کے ساتھ تعلق کے لیے عبادت کی جگہ قرار دے دیا گیا. میں نے شروع میں کہا تھا تین چیزیں ہیں, ان میں سے ایک چیز کے لیے مسجد کو کر دیا گیا, باقی دونوں چیزوں کو مسجد سے باہر نکال دیا گیا. اب حکومت بھی الگ ہو گئی اور سوشل ورکنگ بھی الگ ہو گئی, لوگوں کا میل جول بھی, مواخات بھی جو آپ نے بھائی چارگی قائم کی تھی مسجد کے اندر آتے ہی مدینہ کے اندر, وہ بھی باہر چلی گئی. جیسے جیسے صحابہ کے دور کا اختتام ہے, آپ دیکھیں گے کہ حکومتیں, حکومتوں کے فیصلے اور معاملات باہر جاتے گئے. یہ ایک پہلا معاملہ ہوا. دوسرا معاملہ یہ ہوا کہ ہمارے ہاں مسجد کے اندر یہ چیز لاد دی گئی کہ جی مسجد میں تو کوئی اور بات اللہ کے دین کے علاوہ ہو ہی نہیں سکتی. وہ حدیث بھی ایک پیش کی جاتی ہے جس بے بنیاد حدیث کہ جس نے مسجد میں بیٹھ کر دنیا کی باتیں کی, یہ دنیا کی باتیں اس کی نیکیوں کو ایسے کھا جاتی ہے جیسے آگ جو ہے وہ لکڑی کو آگ کھا جاتی ہے. بے بنیاد حدیث ہے. سیدنا جابر ابن سمورہ فرماتے ہیں ہم مسجد میں بیٹھتے تھے صبح فجر کی نماز پڑھ کے, اپنی دور جاہلیت کی باتیں کیا کرتے تھے, پرانی قصے سناتے تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, ہنستے بھی تھے, بولتے بھی تھے, بات چیت بھی کرتے تھے. تو مسجد میں بات چیت, غیبت حرام ہے, مسجد میں چغلی حرام ہے, جھگڑا حرام ہے, شور شرابہ جس سے نمازیوں کی نماز خراب ہو وہ حرام ہے. بیٹھ کے بات چیت کرنا, مسجد کے اندر مسئلوں کو حل کرنا یہ حرام نہیں ہے. مسجد میں بچوں کے اوپر لانے پر ایک شور شرابہ ہو جاتا ہے, بعض دفعہ لوگوں کو محسوس ہوتی ہے, چیز ناگوار گزرتی ہے, طبیعت ہوتی ہے, مزاج ہوتا ہے مختلف. اہل علم کے اس میں بہرحال اختلاف بھی ہے مسئلے میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نواسی امامہ کو اپنی گود میں اٹھا کر لائے, مسجد میں تشریف لائے, صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے, نماز پڑھائی, امامت کروائی, آپ کی نواسی آپ کے گود میں تھی. جب رکوع میں جاتے بچی کو نیچے بٹھا دیتے, سجدہ کر کے جب دوبارہ کھڑے ہو رہے ہوتے بچی کو دوبارہ اپنی گود میں اٹھا لیتے. وہ تو آپ جانتے ہی ہیں نا, حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حسن تو بیٹھتے ہی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنن نسائی کی حدیث ہے, سجدے کے اندر آپ تھے آپ کی گردن پر آ کر, جیسے بچے آپ گھر میں نماز پڑھ رہے ہو تو بچے کھیلتے ہیں کمر پہ چڑھتے ہیں, سجدے میں جائیں تو اوپر آ کر بیٹھ جاتے ہیں, ویسے ہی وہ بیٹھ گئے. جب تک بیٹھے رہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدے سے نہیں اٹھے. تو یہ بچے مسجد میں آئیں گے, یہ چیزیں کریں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, سیدنا انس ابن مالک فرماتے ہیں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ مختصر اور پوری نماز پڑھانے والی شخصیت کوئی نہیں دیکھی, کہ اختصار بھی ہو اور نماز بھی پوری ہو. آپ آتے ہیں نماز میں اور نماز طویل کرنے کا آپ کا ارادہ ہوتا, پھر اچانک بچے کے رونے کی آواز آپ کے کانوں میں آتی, آپ کو یہ ہوتا ہے اس کی ماں کے اوپر کیا بیت رہی ہوگی, اس کی ماں کو کیا تکلیف ہو رہی ہوتی, آپ نماز کو ہلکا کر دیتے. بچے آ رہے ہیں نا مسجد میں, یہ آج آئیں گے تو کل ان کے پاؤں لگیں گے. دوسرا مسئلہ یہ ہوا کہ بچوں کو آہستہ آہستہ مسجد سے دور کر دیا گیا. تیسرا مسئلہ یہ ہوا کہ جب مسجدوں کو تھوڑے سے تالے لگے, تالے اس اعتبار سے کچھ بھی وجوہات ہو سکتی ہیں, یہ کام ہوگا اور یہ کام نہیں ہوگا, مسجد میں نماز ہے نماز کے بعد باہر جاؤ, کسی بھی وجہ سے, وہ صحیح بھی ہو سکتی ہے غلط بھی ہو سکتی ہے, اس پر میں بات نہیں کر رہا, یہ تمام مسجدوں کی بات ہے. تو اب وہ جو کمیونٹی کے کام تھے, وہ جو ایک دوسرے کا ساتھ دینے کے کام تھے, اس کے لیے کمیونٹی سینٹر الگ سے بننا شروع ہو گئے. پہلے کمیونٹی سینٹر الگ ہوئے, وہاں شادیاں ہو رہی ہیں, وہاں غم کی تقریبات ہو رہی ہیں, وہاں دیگر چیزیں ہو رہی ہیں, وہاں لوگوں کے دکھ, وہیں سے راشن بانٹے جا رہے ہیں, وہیں سے لوگوں کو زکوٰۃ تقسیم کی جا رہی ہے, وہاں پر کسی نے رہنا تو وہاں آ کر رہ لے. یہ ٹھیک ہے, یہ مسجد جو ہے کوئی چائے کا ہوٹل ڈھابا نہیں ہے, یہ کوئی وہ سیر سپاٹے کی جگہ نہیں ہے, لیکن یہ بھی بات غلط ہے کہ اس مسجد کو صرف ایک اللہ کی عبادت کے لیے مخصوص کر دیا جائے. ہے یہ اصل اس لیے فی بیوتی ندین اللہ ان ترفع ویذکر فی اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال, لیکن یہ چیزیں باہر جاتی گئیں. پھر آہستہ آہستہ جو پڑھنے پڑھانے کا معاملہ تھا, جو اصل روح تھی اسلام کی, پڑھنا پڑھانا, سیکھنا سکھانا, مزید لوگوں کے ساتھ خیر کے کام کرنا, وہ مراکز اسلامیہ کے نام سے کوئی مرکز علیحدہ سے بن کر وہ بھی مسجد سے باہر علیحدہ ہو گیا. اس کی بھی دو وجوہات, ایک تو ہمارے پہلے مسجد کو الگ کیا گیا, پھر اس کے بعد اب آہستہ آہستہ کر کے اور آج کے دور میں بہت تیزی کے ساتھ مسجد سے نفرت لوگوں کے دلوں میں بٹھائی جا رہی ہے. میں نے شروع میں عرض کیا تھا بھائی یہ میرا گھر نہیں ہے,
मैं अपने घर में सुकून से हूँ, ये अल्लाह का घर है। लेकिन अगर ये घर उजड़ जाएंगे, घर बर्बाद हो जाएंगे, तो याद रखिएगा मेरा ईमान खतरे में आ जाएगा। ये मंबाउल खैर है, यहीं से अल्लाह की रहमतें फूटती हैं, यहीं से खैर और बरकत मिलती है। तो मस्जिदों से नफरत, जो खास तौर पर एक इलीट क्लास है माशरे का, एक ऊंचा तबका है, कोई लिबरल है, कोई दीन से बेजार है, वैसे ही वो दीन से उसको एक नफरत है, उनकी ख्वाहिशात को सामने रखकर चलो जी मस्जिद नहीं आते, मरकज़ में आ जाएंगे, अलग से किसी सेंटर में आ जाएंगे, फलानी जगह पर आ जाएंगे। लोग मस्जिदों में नहीं आते, लोग मौलवियों ने मस्जिदों को अपने मसलक के हिसाब से भी तकसीम कर दिया है, तो लिहाजा वो उस मसलक वाली में नहीं आएगा। इन बुनियादों पर जो मस्जिद का असल किरदार था और रूह थी, ये वजूहात हैं जिसने वो रूह छीन कर रख दिया है इन मसाजिद से। और अब आखिरी हथौड़ा इस मसाजिद के हवाले से चल रहा है, जो बाकी बची कुछ ही एक चीज़ रह गई थी कि मस्जिद अल्लाह की इबादत के लिए ही छोड़ दो, तो अब आहिस्ता आहिस्ता उसके ऊपर भी एक हथौड़ा आ गया। ठीक है, गलतियाँ हैं, खामियाँ हैं, कोताहियाँ हैं, वो हम इंसानों की हैं, अल्लाह के घर की नहीं है। अल्लाह के घर को बर्बाद ना करें, इंसानों को सामने रखकर निशाना अल्लाह के दीन को और अल्लाह के घर को हम ना बनाएं, दोबारा वो दौर लेकर आएं। कामयाबी इसी में है, यहीं से खैर और रहमतें फूटती हैं, यहीं से हुकूमतें चलती हैं, यहीं से आबादियां होती हैं, यही तालीम है, यही मुहद्दिसीन, यहीं से फुकहा, यहीं से उलमा, यहीं से सुलहा, यहीं से फौजें, यहीं से लश्कर, यहीं से कामयाबियां, यहीं से बहुत कुछ निकला है। यहीं पर लोगों के दुखों का, गमों का इलाज होता है, यहीं पर लोग गम में, परेशानी में आकर बैठते हैं, दरवाजे खुले होते हैं लोगों के लिए। इस मस्जिद के दरवाजे सलीके और तरीके के साथ, क़यादत के साथ अगर खुल जाए तो वो खैर, रहमत और बरकत फिर वापस आएगी। अल्लाह हमें इन चीज़ों की, अल्लाह अपने इस घर की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। अकूल कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه وسلم تسليما كثيرا اما بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد تشریف لائے ابو امامہ صحابی رسول ہیں بیٹھے ہوئے تھے اور پریشان تھے آپ نے کہا یہ وقت نہ نماز کا ہے نہ تمہارے آنے کا ہے اس अजनबी वक्त में तुम यहाँ क्या कर रहे हो उन्होंने कहा हुमूम लजमत नहीं वो दुयून अल्लाह के नबी कर्ज भी हैं बड़ी परेशानियाँ हैं सर अजीब हो गया है बड़ा थक हार कर चूर कर यहाँ अल्लाह से शायद कोई राजो न्याज की बातें हो मलजा और मवा थी मस्जिद लोगों का ठिकाना था परेशानियों की सुकून हासिल करने की जगह थी आबादी थी यहाँ पर ये सब चीज़ें मौजूद थी तो यहाँ लोग आते थे यहाँ लोग बैठते थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हें दुआ ना सिखाऊं अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मि वल हज़्नि वल अज़्ज़ि वल कस्रि वल जुबनि वल बुख्लि वमिन ग़लबति दैनि वक़हलि रिजाल ये इन्हीं को सिखाई थी आठ चीज़ों से पनाह मांगो फरमाए दुआ में पढ़ता गया मेरे कर्ज भी उतर गए परेशानियाँ भी ख़त्म हो गई मसले भी ख़त्म हो गए। लोग मस्जिदों में आया करते थे लोग मस्जिदों में बैठा करते थे अपनी परेशानियाँ लेकर आते थे अपने मसले लेकर आते थे यहाँ सुकून हासिल करते थे। इन घरों को हर तरीके से फिर मैं कहूँगा सुकून और रहमत वाली जगह बनाना मेरी और आपकी जिम्मेदारी है हम सब की है हम सब मुसलमानों की है ये सिर्फ किसी आलिम की मस्जिद इंतज़ामिया की चंद लोगों की जिम्मेदारी नहीं है हर मुसलमान की है कि अल्लाह के इस घर को आबाद करें जो अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखता है इन्नमा यअमुरु मसाजिदल्लाह वो अल्लाह के घर को आबाद करते हैं और अल्लाह के घर की आबादी जिनमें से चंद चीज़ें मैं सिर्फ खुतबे में जिक्र कर पाया हूँ अल्लाह अपने इन घरों को हमें आबाद करने की तौफीक दे अल्लाह हमारी भी इस्लाह फरमाए अल्लाह इन घरों की भी इस्लाह फरमाए और यहाँ जो बुराइयाँ हो जाती हैं अल्लाह ताला उनको उठा ले ख़त्म कर दे अल्लाह हमारे इन मसाजिद को अमन का गहवारा बनाए।